الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إلها واحدا أحدا صمدا لم يتخذ صاحبة ولا ولدا ولم يكن له كفوا أحد ونشهد أن سيدنا وشفيعنا وحبيبنا وسندنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه على سيد الأولين والآخرين إمام الأنبياء والمرسلين قائد الغر المهجرين سيدنا محمد وآله وأصحابه أجمعين وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، عن أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من صلى الصبح في جماعة ثم قعد يذكر الله حتى تطلع الشمس ثم صلى ركعتين كانت له كأجر حجة وعمرة. قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: تامة تامة تامة. رواه الترمذي. حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جس نے فجر کی نماز جماعت کے ساتھ پڑھی پھر وہ بیٹھ کر اللہ کا ذکر کرتا رہا آفتاب طلوع ہونے تک، سن رائز تک، پھر اس کے بعد اس نے دو رکعتیں پڑھی تو یہ اس کے لیے ایسا ہے جیسے کہ اس نے حج اور عمرہ کیا، اور حج عمرہ بھی کیسا، تامتن تامتن تامتن، مقبول حج مقبول عمرہ. فضائل ذکر کے اندر بھی حضرت شیخ نے یہ روایت نقل فرمائی ہے، اور اس کے اندر یہی فرمایا کہ دو رکعت نماز پڑھے تو اس کو ایسا ثواب ملے گا جیسا کہ حج اور عمرہ پر ثواب ملتا ہے، اور حج عمرہ بھی وہ جو کامل ہو. ایک روایت تو یہ ہے، اور ایک روایت اور بھی ہے، عن ابی درداء و ابی ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم عن الله تبارك وتعالى أنه قال: يا ابن آدم اركع لي أربع ركعات من أول النهار أكفك آخره. رواه الترمذي. حضور پاک صلى الله تعالى وسلم نے ارشاد فرمایا، وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تبارک و تعالیٰ سے روایت نقل فرماتے ہیں، انه قال، تو یہ روایت حدیث قدسی ہے، انه قال یا ابن آدم، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اے ابن آدم اركع لي اربع رکعات من اول نهار، تو دن کے شروع کے اندر چار رکعتیں پڑھ لے. یہاں چار رکعت سے مراد نفل چار رکعتیں، فجر کی دو رکعت سنت اور دو رکعت فرض ہے، وہ تو اپنی جگہ پر اس کا مقام تو بہت اعلیٰ ہے، وہ تو فرض ہے. یہاں جو مراد ہے یہ نفل جس کو ہم اشراق کہتے ہیں، اس کے بعد ایک نماز چاشت بھی آتی ہے، تو اول دن کی ابتدا میں چار رکعت پڑھ لے، میں آخر تک تیرے تمام کاموں کی کفایت کر لوں گا. اس لیے غالباً ان دونوں روایتوں کو ملا کر یوں کہا جاتا ہے کہ دو رکعت پڑھ لو تو انشاءاللہ دو رکعت کے اوپر حج عمرہ کا ثواب ہے، دو رکعت اور پڑھ لو تو انشاءاللہ پورے دن کے اللہ تعالیٰ کفایت کا وعدہ فرماتے ہیں. رمضان المبارک کے اندر جیسے کہ پہلے بھی آیا تھا، ہم کو فرائض کے ساتھ نوافل کا بھی اہتمام کرنا چاہیے، اس لیے کہ رمضان کے اندر ہر عبادت کا ثواب 70 درجہ بڑھ جاتا ہے. تو ہم دو رکعت نفل پڑھیں گے، دوسرے دنوں کے اندر دو رکعت نفل پڑھیں گے، تو دوسرے دنوں کے اندر دو رکعت نفل پڑھنے پر کم از کم من جاء بالحسنۃ فلہ عشر امثالہا، ہر نیک عمل کا ثواب کم سے کم 10 گنا تو ملتا ہی ہے. لیکن رمضان شریف کے اندر وہی ثواب 70 درجہ ہو جاتا ہے. اس لیے رمضان کے اندر فرائض کا اہتمام جماعت کے ساتھ ماشاء اللہ کرتے ہی ہیں، لیکن اس کے ساتھ ہم نوافل کا بھی اہتمام کر رہے ہیں. اگر ہمت طاقت ہو فجر کے بعد ہم اشراق تک مسجد میں ہوں یا گھر پر جا کر ذکر میں تلاوت میں مشغول رہیں، اور پھر آفتاب طلوع ہونے کے 10-15 منٹ کے بعد دو رکعت پڑھ لیں تو انشاءاللہ یہ ثواب ہے. اور اگر نہ ہو سکے تو اٹھنے کے بعد، فجر کے بعد ہم سو گئے ہوں تو اٹھنے کے بعد بھی ہم اپنی نماز کی کوئی نہ کوئی ترتیب بنائیں. اشراق اور چاشت دونوں نمازوں کے الگ الگ فضیلت بھی ہے، اور ہمارے یہاں فقہا نے باقاعدہ اشراق اور چاش کو الگ الگ بھی بیان کیا ہے. اشراق کے بارے میں یہ دو روایتیں ہیں، اور چاش کے بارے میں انشاءاللہ بھی ذکر کیا جائے گی. اس لیے رمضان کے اندر جیسے پہلے ذکر کیا گیا تھا، ابوابین کا بھی اہتمام کریں، اشراق کا بھی اہتمام کریں، اور چاش کا بھی اہتمام کریں. حضرت مانا مسیح اللہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ، جو حضرت مانا حکیم الامت تھانوی رحمۃ اللہ علیہ کے اجل خلفاء میں سے ہیں، فرماتے ہیں کہ نفل کو نفل کے عقیدے کے ساتھ،
نفل کو نفل سمجھتے ہوئے، نفل کو فرض نہیں کہنا ہے، فرض تو فرض ہی ہے، لیکن نفل کو نفل کے عقیدے کے ساتھ اس طرح اہتمام سے ادا کرنے کی کوشش کریں جس طرح ہم فرائض کا اہتمام کرتے ہیں، جس طرح ہم فرائض کو اہتمام سے ادا کرتے ہیں، نفل کو نفل سمجھتے ہوئے نفل کا بھی اہتمام کریں، اس لیے کہ نوافل قیامت کے میدان میں بہت کام آئیں گے، اس سے اللہ تعالیٰ فرائض کی تکمیل فرمائیں گے، اور نوافل کے ذریعے سے انسان اللہ کے بہت قریب بہت قریب ہوتا چلا جاتا ہے، بخاری شریف کی روایت ہے، ابھی موقع نہیں ہے، بہت کلوز ہو جاتا ہے، اس لیے رمضان کے اندر تو خاص طور پر، اور رمضان کی برکت سے انشاءاللہ ہم رمضان میں عادت ڈال لیں اور نیت کر لیں کہ اللہ میں رمضان کے اندر ان نوافل کا اہتمام کر رہا ہوں، اشراق کا، چاش کا، اے اللہ پوری زندگی میری زندگی کے اندر ابابین ہے، اشراق ہے، چاشت ہے، رات کی نماز، قیام الليل ہے، تہجد ہے، اللہ مجھ کو عطا فرما دے، اللہ ہم سب کو رمضان وصول کرنے کی توفیق عطا فرمائے، رمضان کی قدر کی توفیق عطا فرمائے، رمضان کا دن اور راتیں بہت برکت والی ہوتی ہیں، بہت رحمت والی ہوتی ہیں، آج صبح کی مجلس کے اندر جو ہم نے سنا تھا، اللہ میں اپنے جوزر ہم طرح فرماتے ہیں کہ اگر کسی مردے کو زندہ کر کے اس کو کہا جائے کہ تو کیا تمنا کرتا ہے، اگر تجھ کو زندگی دے دی جائے تو یہ تمنا کرے گا اللہ مجھ کو رمضان کا ایک دن مل جائے، رمضان کی ایک رات مل جائے، تو رمضان کے ایک دن اور ایک رات اتنی مبارک اتنی برکت والی ہوتی ہے، اللہ تعالیٰ ہم سب کو قدر کی توفیق عطا فرمائے، درود شریف پڑھ لیں، بسم اللہ الرحمن الرحیم، سبحانک اللہم وبحمدک ونشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک ونتوب الیک، اللہم یا اول الاولین ویا آخر الآخرین ویا راحم المساکین ویا ذا القوۃ المتین، اللہم انا اللہم لک الحمد کما انت اہلو، فصلی علی سیدنا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کما انت اہلو، وافعل بنا ما انت اہلو، فانک انت اہل التقوی واہل المغفرہ، يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام يا حنان يا منان يا بديع السماوات والأرض، لك الحمد كله ولك المن كله ولك الخلق كله وإليك يرجع الأمر كله، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب، لا إله إلا الله، نستغفر الله، نسألك الجنة ونعوذ بك من النار، اللهم اجعلنا من اتقاء شهر رمضان، اللهم اجعلنا من اتقاء شهر رمضان، اللهم اغفر لنا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، اللهم اغفر أمة محمد صلى الله تعالى عليه وسلم، اللهم يا حي يا قيوم، اللهم فرج عنا وفرج عن جميع أمة محمد صلى الله تعالى عليه وسلم، اللهم تجاوز عنا وتجاوز عن جميع أمة محمد صلى الله تعالى عليه وسلم، اللهم يا اهدنا واهد جميع أمة محمد صلى الله تعالى عليه وسلم، اللهم اهدنا واهد شباننا واهد شيوخنا واهد نساءنا واهد أطفالنا، يا هادي الأنام اهدنا اهدنا واهد بنا واجعلنا سببا لمن اهتدى، اللهم يا عظيم يا عظيم يا عظيم، أنت إلهي لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك، اللهم فاغفر الذنب العظيم فإنه لا يغفر الذنب العظيم فإنه لا يغفر الذنب العظيم إلا العظيم، اللهم يا حي يا قيوم، اللهم إنا نسألك برحمتك التي وسعت كل شيء أن تغفر لنا ذنوبنا، اللهم يا واسع الفضل اغفر لنا ذنوبنا، اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه نبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذ منه سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وأنت المستعان وعليك البلاء، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، اللهم إنا نسألك رضاك والجنة، ونعوذ بك من غضبك وسخطك والنار، ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب، وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين، سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، برحمتك يا أرحم الراحمين.